अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका अपना नज़ाकत अली ख़ान आज फिर एक नए प्रोग्राम के साथ आज हमारे साथ हैं। आज आपकी मुलाकात हम कराते हैं एक अच्छी शख्सियत के साथ जो कि दोहा की जानी मानी और दोहा की बहुत मशहूर हस्ती जिनका नाम है जनाब डॉक्टर तारक मसाऊ। आज वो हमारे साथ हैं। आज हम उनसे बातचीत करेंगे। आप हमारे साथ रहें और उनकी बातें भी सुनें और देखें कि उन्होंने दोहा में क्या क्या किया है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब क्या हाल है? ठीक ठाक है? कैसे हैं आप? जी शुक्रिया नज़ाकत साहब, थैंक यू वेरी मच। आप इतनी दूर से आए। जी दोहा दुकान का तकरीबन को 80 किलोमीटर का डिस्टेंस है, तो हमारी बहुत सारे प्रोग्रामों में आपसे मुलाकात होती रही। तो जैसे आपने मेरे मुताल्लिक़ अपने इंटरव्यू में कहा जी तो मैंने कोशिश की है, लेकिन कम आपने भी नहीं किया। जो पंजाब म्यूज़िक ग्रुप है जी जो म्यूज़िक का जो मेलोडी है, म्यूज़िक का जो टेस्ट है, या म्यूज़िक को अंडरस्टैंड करना, जो म्यूज़िक साइंस है जी वो मैंने देखा वो चंद लोग हैं जिनमें से एक आप हैं थैंक यू सर। जिसने दोहा में ख़ास कर म्यूज़िक को इंट्रोड्यूस किया। और हम भी बहुत इंजॉय करते हैं, महसूस होते हैं जब आप डिफरेंट सिंगर्स को, वो इंडिया से हों पाकिस्तान से हों, उनको बुलाते हैं। हम इंतज़ार कर रहे होते हैं कि पीएमजी कब को अच्छा सा प्रोग्राम करे, क्योंकि हम यहाँ पर कतर पेट्रोलियम में जॉब कर रहे होते हैं, बाकी भी हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं, घर की कमिटमेंट्स होती हैं, बाकी चीज़ें होती हैं, तो ड्राइनेस फील करते हैं। तो जब आपका कोई प्रोग्राम होता है, आपको म्यूज़िकल प्रोग्राम करते हैं, तो हम बहुत प्लेयर फील करते हैं, यार जाएंगे थोड़ा सा एक किस्म कलरफुल लाइफ को देखेंगे और थोड़ा सा जो दुकान का ड्राइनेस है, जो सैंड का ड्राइनेस है, जो डेजर्ट का ड्राइनेस है, वो आपके प्रोग्रामों में आकर हम हम एक इंजीनियरिंग टर्म्स में बोलते हैं लुब्रिकेंट्स, वहाँ आने से हम मुअत्तर हो जाते हैं। अच्छा, खुशबूदार हो जाते हैं। क्या बात। तो वो बहुत मज़ा आता है जब आपका प्रोग्राम, आपको याद होगा आपने एक प्रोग्राम किया था एक होटल में 3rd के 4th फ्लोर पे, तो वो एक सिंगर थी पाकिस्तानी, उसने बहुत अच्छे गाने गाए। तो उसका मुझे वो एक बहुत प्यारा वो गाना, वो आज तक उसकी जो अदा थी ना, वो आज तक मुझे याद है। उसके बोल थे, जदू हौली जे लेना मेरा ना मैं था मर जाए। क्या तो कहने? वो जो उसकी अदा थी, जो उसकी मेलोडियस वॉइस थी, वो बड़ी प्यारी लगती थी। क्या कहने जी, क्या कहने, बिल्कुल। तो माशाल्लाह जी हमारे साथ हैं जनाब डॉक्टर तारक मकसूद साहब। तो माशाल्लाह इनसे बात तो हमने अपनी तो कोई करनी नहीं, पंजाब म्यूज़िक ग्रुप की, ये तो आपकी मेहरबानी है। पंजाब म्यूज़िक ग्रुप आपकी दुआओं से चैनल बन चुका है, लोगों की खिदमतें भी करता है। लेकिन आज हम आपके पास आए हैं आपसे कुछ पूछने, ठीक है? तो आप ये बताएं कि आपकी दोहा कतर में आमद कब हुई और माशाल्लाह आपकी यहाँ क्या पोजीशन है, आप क्या करते हैं, घर में कैसे टाइम देते हैं? बड़ी एक्टिविटीज़ है आपके भी चैनल हैं। तो आज हमें अपने बारे कुछ बताएं, हमारे बारे कुछ ना पूछे। थैंक यू जी नज़ाक साहब, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। 1997 में मैं दोहा में आया हूँ जी। और उस वक़्त मैं जब दोहा मैंने ज्वाइन किया यहाँ पर कतर पेट्रोलियम को, तो मैं लोएस्ट ग्रेड में QP को ज्वाइन किया। ठीक। और जब मैंने कराची में इंटरव्यू दिया तो वो जो एक मेरा मैनेजर बना इधर आकर, उसने मुझे कहा कि तारक साहब के भी हम इंजीनियर्स तो पाकिस्तान से रिक्रूट करते नहीं हैं, मेरे पास एक क्लोज जॉब है, तो उसके लिए अगर आप हमें भरते हैं तो मोस्ट वेलकम। मैंने कहा ये बताओ सैलरी कितनी है? अच्छा। तो उसने मुझे सैलरी बताई, तो मैंने वहीं कैलकुलेटर से टाइम्स किया। मैंने कहा जो मैं OGDC से ले रहा हूँ वो मेरे ख्याल में 15 के 20 हज़ार थी। अच्छा। जब मैंने मल्टीप्लाई किया तो वो उस वक्त पाकिस्तानी 1 लाख के करीब थी। लेकिन जो मेरे पास OGDC में ग्रेड था या जो वो था वो डिफरेंट था। तो मैंने कहा खली वली करें, 1 लाख रुपया तो मिल रहा है। तो मैंने वहाँ से OGDC को छोड़ा पाकिस्तान से और वहाँ कतर पेट्रोलियम को ज्वाइन किया। यहाँ कतर पेट्रोलियम को ज्वाइन किया 1997 से। अच्छा। तो वहाँ से लेकर फिर मेरा आगे से सफ़र शुरू हुआ जी। मुझे एजुकेशन से जुनून था माशाल्लाह, और मैं अल्लाह से डर के बात करता हूँ कि जो भी मैंने काम किया जुनूनियत की हद से किया। यानी बाज़ का ये होता है कि बंदा सोचता है
جب بھی کوئی کام کرنے سے یار مجھے کیا بینیفٹ ہوگا, صحیح بات ہے. یہ میں کیوں کروں, اس پہ میرا ایکسپنسز کتنے گے, وہ چیزیں کیسے اچیو کریں, میں نے یہ کبھی نہیں سوچا یا دیکھا. تو جب میں یہاں قطر میں آیا تو مجھے ایک تعلیم سے لگاؤ تھا, جنون تھا. تو مجھے اپارچونیٹی مل گئی یو کے جانے کی, تو پھر میں یو کے چلا گیا. وہاں سے میں نے ماسٹر کیا, ایم فل کیا, پی ایچ ڈی کی, پھر میں کیو پی سے میں نے آگے کنٹینیو کیا. تو میرے تقریباً قطر پیٹرول میں 24 ایئرس میں نے گزارے ہیں, 24 ایئرس آلموسٹ 24 سال میں نے قطر پیٹرولیم میں گزارے ہیں. اور اس دوران میں نے ڈفرینٹ پوزیشن پہ کام کیا, اور اس وقت میں ریٹائرمنٹ کہہ لیں یا کیو پی نے مجھے دھکے نکال کر باہر نکالا, یا یہ کہہ لیں کہ بھی 24 ایئرس کے بعد. تو اس دوران میری جو سکسیس سٹوریز ایک لمبی لسٹ ہے, اس میں موٹی موٹی ہے کہ میں ایز اے کوآرڈینیٹر ایڈوائزری رول سے ابھی میں نے جاب چھوڑی ہے, ریزائن کیا, یا کیو پی نے لے آف کیا, جو سمجھ لیں. اور اس دوران میں نے تقریباً 21 یونیورسٹیز میں ایز اے وزٹنگ فیکلٹی انوائٹڈ اسپیکر جاتا رہا ہوں, جس میں پاکستان ہے, یو کے ہے, یو ایس, کینیڈا, آسٹریلیا, ڈفرینٹ کنٹریز ہیں. اور ان ایڈیشن ٹو دیٹ اس کے علاوہ میں نے تقریباً 50 ریسرچ پیپر لکھے اور 3 بکس لکھی الیکٹریکل پاور پہ. تو اس طرح میں نے قطر پیٹرولیم میں بھی میں نے بہت کنٹریبیوشن کیا. میں نے قطر پیٹرولیم میں 14 سسٹم انٹروڈیوس کروائے, خود ڈیولپ کی, ان ہاؤس ڈیولپ کیے. تو آئی ہیو سیوڈ $1 ملین $1 کریں فار کیو پی. سو آئی ڈیڈ اے لاٹ. تو ابھی میں جیسے آپ کہہ رہے تھے ایک لمبی لسٹ ہے, تو ابھی میں اپنے ایک بات میں سے کی کہ فیملی کو کب ٹائم دیتے ہیں. بالکل, کیونکہ بہت بیزی ہے نا آپ, اتنی چیزیں کرنے کے بعد فیملی کو کیسے ٹائم دیتے ہیں. تو میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ میری شادی چھوٹی عمر میں ہو گئی تھی. کیا بات, آئی واز ہارڈلی 8 ایئرس. اس لیے تو آپ چھوٹے چھوٹے لگ رہے ہیں. چھوٹے لگ میں 8 اسٹینڈرڈ میں تھا, اور میری عمر 12-13 سال کے قریب تھی, یعنی 8 اسٹینڈرڈ میں تھا, 8ویں کلاس میں. تو اس وقت میری شادی ہوئی. تو شادی بہت چھوٹی عمر میں ہو گئی تھی, اور ماشاء اللہ میری وائف کا انفارچونیٹلی 2008 میں ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو میرے اس میں سے 4 بیٹے اور 1 بیٹی. ماشاء اللہ بیٹی نے الیکٹریکل انجینئرنگ کی, بیٹے نے میکینیکل انجینئرنگ کی یو ایس سے, 2 بیٹے یو ایس میں پڑھ رہے ہیں. تو مجھے 2016 میں یو ایس گورنمنٹ نے ایکسیپشنل ایبلٹی پہ نیشنلٹی دے دی تھی. تو میں 2016 سے ٹرائی کر رہا تھا کہ بھی میں یو ایس چلا جاؤں, لیکن قسمت میں شاید 4 سال لگا لیے. اور تو ابھی جو ہے وہ بہت ٹائم ہو گیا تھا, تو اب میں موو کر رہا ہوں, یو ایس جا رہا ہوں پوری فیملی کے ساتھ. پوری فیملی بس. جی ناظرین, آپ ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر طارق مقصود صاحب, جن سے ہم کافی باتیں کر رہے ہیں. ان کی آپ نے باتیں بھی سنی, لیکن ابھی میں انہیں نہیں چھوڑوں گا. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ کے اندر کیا چل رہا تھا جو کہ آپ نے پی ایچ ڈی کی, کافی مشکلاتیں بھی آئی ہوں گی, اور آپ کے کافی ارادے خطرناک مجھے لگے جوانی سے لے کے اب تک. اور آپ نے جو ملازمت کا بتایا کہ میں نے وہ نوکری چھوڑی اور یہ کی, بڑی بات ہوتی ہے یہ نا, ایک بندے کا جو ہے نا اپنا اندر کام کرتا ہے کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے, آگے بڑھنا چاہتا ہے. تو ماشاءاللہ آپ بڑھے بھی, تو بڑا اچھا لگا. اور ملازمت کے ساتھ ساتھ یہ جو گھر کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو آپ کے چینل کی ہے, اس کے بارے بھی ہمیں بتائیں. اور پہلے ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے پی ایچ ڈی کرنے کے اندر کیا راز ہے, وہ ذرا بتا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو نذاکر صاحب. یہ اکثر سوال لوگ کرتے ہیں. ایکچولی یہ جو میرا پی ایچ ڈی کا ایم تھا, یا ایک ویژن تھا, یا آبجیکٹو تھا, یہ بگننگ سٹیج سے تھا. میں نے اکثر ریڈیو انٹرویوز میں بھی اس کا ذکر کیا کہ مجھے اسکول جانا پسند ہی نہیں تھا. سمپل, میں نہیں چاہتا تھا کہ میں اسکول جاؤں پڑھوں, مجھے بالکل پسند نہیں تھا. ایک تو وہ ماسٹر بشیر صاحب مارتے تھے ڈنڈوں سے, اور اگر وہ بچ جاتے تھے گھر میں ابا جی مارتے تھے,
तो वो मिक्स हो जाता था। मैंने कहा स्कूल नहीं जाना, घर ना काम करे, अब्बा जी मारते, स्कूल का काम ना करे तो मास्टर मारते, मैं कहा स्कूल जाना ही नहीं। तो वो काफ़ी रहा, लेकिन जब अब्बा जी मारते थे स्कूल ना जाने से, तो मेरे दादा जान अल्लाह जन्नत नसीब करे, अल्लाह उनको जवारे रहमत में जगह दे, वो अक्सर मेरी ढाल बन जाते थे और खड़े हो जाते थे आगे। तो वो अब्बा जी को कहते थे अकरमा इन्हू मत मार, वो इन्हें PhD करनी, इन्हें एक दिन PhD करनी, इन्हू मत मार। तो वो ਜਿਹੜੀ मेरे दादा जान की बातें थी वो मेरे कानों में एक किस्म की इको यानी कि रेजोनेट कर रही थी आज तक। तो वो मैंने जब उनकी बात सुनी दादा जान की तो अक्सर मेरे दिमाग में रहती थी। और मज़े की बात ये है, जब मेरे दादा जान ने कहा कि भी मैंने PhD करनी, फिर एक और चीज़ बताऊं कि मेरे दादाजी BBC लंदन बहुत सुनते थे। अच्छा, रेडियो पे ना। अच्छा। वो ना 8 बजे चलता होता था, फिर सैर भी उनका होता था, वहाँ पे डिस्कशन थी, फिर वो बातें करके ना बाबा जी के साथ 2-3 बंदे और भी BBC सुनते थे। फिर वो BBC की जब न्यूज़ ख़त्म होती थी फिर उस पर डिस्कशन करते थे। तो वो मेरे अंदर ना वो एक ड्राइव, एक किस्म की एक एनर्जी पैदा होती थी कि यार पढ़ना है तो UK पढ़ना, लंदन पढ़ना, नहीं तो नहीं पढ़ना। वो जो मेरे अंदर एक तहैया था, डिटर्मिनेशन थी ना, वो मेरे अंदर अल्लाह की तरफ से ना कूट के भरी हुई थी। तो जब मैं यहाँ कतर आया तो ऐसे ही एक अपॉर्चुनिटी मैंने ट्राई की, तो पता नहीं अल्लाह की तरफ से था, ट्राई, वो उनका कि टेस्ट था, इंट्री टेस्ट, पास कर लिया, एक और इंट्री टेस्ट था वो भी पास कर लिया, से मल्टीपल टेस्ट थे तो क्वालिफाई कर लिया। फिर मैंने मास्टर किया, फिर मैंने कहा नहीं यार मास्टर कर लिया तो आगे भी कुछ करूँ। फिर मैंने MPhil किया, लेकिन जो मेरा मेन टारगेट था वो PhD था। अच्छा, जब उन्होंने मुझे MPhil के लिए रजिस्टर किया, मैंने कहा मैंने तो PhD करनी है, आपने मुझे MPhil के लिए रजिस्टर किया। मैंने कहा जी UK में जो स्टैंडर्ड है, UK में जो सिस्टम है, प्रोसीजर है, यू हैव टू डू MPhil। अगर आपने MPhil में रिजल्ट सेटिस्फैक्टरीली प्रोड्यूस किए तो फिर हम आपको PhD के लिए रजिस्टर करेंगे, अलाउ करेंगे। अगर आप नहीं करते तो देन सॉरी, यू कैन गो अहेड ओनली फॉर MPhil। तो इस तरह वो एक डिफ़िकल्ट स्टेज थी जिससे मैं गुजरा। तो जैसे मैंने बताया कि शुरू में एक लोएस्ट ग्रेड में आया था, सैलरी भी कम थी, जुनून भी था पढ़ने का, और मेरे पास पैसे ख़त्म हो जाते थे जब मैं UK था या जाता था। सही बात है। तो फिर मैंने हीथ्रो एयरपोर्ट पे भी रातें गुजारी। अच्छा। कि भी मैं किसी होटल में रहता, 40, 50, 60 पाउंड पर नाइट के पे करता। तो वो मैं क्या करता था, फिर वो मैं जो अक्सर हीथ्रो एयरपोर्ट पे टाइम गुजार लेता था, तो मैंने काफ़ी रातें जो है एयरपोर्ट पे भी गुजारे। जो मेरा ऑब्जेक्टिव था, जो मेरा टारगेट जो मैंने सेट किया था वो मैंने अचीव किया। उसमें मैंने किसी चीज़ को रास्ते में नहीं आने दिया। तो अल्लाह सुब्हाना ताला की मदद से मैंने PhD हासिल की। और मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ कि मैं ज़िंदगी में 2 बार रोया, बहुत शिद्दत से रोया। एक उस बार जब मेरे दादा जान फौत हुए, और दूसरी उस बार जब मैं PhD मैंने हासिल की। क्या बात है, वो खुशी के आंसू और गमी के आंसू। अल्लाह अकबर, सही बात की आपने। अब वो अगर आप मेरी वो मैं अवार्ड लेने की अगर आप तस्वीर देखें, वो फेसबुक पे भी है, मैं रो रहा हूँ, गोरा मुझे चुप करा रहा है। अच्छा। तो कह रहा है ये तो खुशी का। मैंने कहा मुझे समझ नहीं आ रही, मैंने PhD कर कैसे ले। क्या बात, इतनी स्ट्रगल थी, इतनी मुश्किल वक्त था, इतनी चीज़ें मेरे लिए डिफ़िकल्ट हो गई थी, जो नामुमकिन थी उसको मुमकिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने किया। तो वो चीज़ें हासिल की। तो मैं जितना भी अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अदा करूँ। बिल्कुल जी, बिल्कुल, ये तो है जी। माशाल्लाह डॉक्टर साहब, आपकी बातों का बहुत मज़ा आ रहा है, मैं तो वाकई एंजॉय कर रहा हूँ आपकी बातों का। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपका बचपन कैसा गुजरा, स्कूल कैसा गुजरा, कॉलेज कैसा गुजरा, और अपनी लाइफ में एंजॉय भी किया या मेहनत ही की? मेहनत के साथ का आपकी मेहनत तो रंग लाई है, आपने काफ़ी कुछ किया है, तो मुझे कुछ बयान करेंगे कि आपका स्कूल कॉलेज कैसा गुजरा? नज़ाकत साहब, अपने एक और मेरी दुखती राग को छेड़ दिया कह लें। मेरी शादी 12 साल जब मैं 8वीं क्लास में था हो गई थी। तो
آپ میرے سے صحیح پوچھے تو میں نے بچپنا دیکھا ہی نہیں. او مائی گاڈ. کہ جو بچپن کی ضد ہوتی ہے, جو بچپن کا ایک اپنا ایک فلیور ہوتا, وہ کہیں گم ہو گیا. کہ 12 سال کی عمر میں شادی ہوئی تو ایک قسم کی رسپانسبلٹی پڑ جاتی ہے, ذمہ داری آ جاتی. تو میں نے بہت خوب نبھایا. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میرے دادا جان کے پاس اکثر لوگ آتے تھے نا, وہ کہتے تھے اور نمبردارا پوترے دا ویاہ کرتا ہے, اے منڈا پڑھن والا سی تو اینوں پساتا, اینوں تو نہ کتاب گھر ہی لے آتی. اچھا. کہ بھی گھر ہی پڑھتا رہے گا. لیکن ان لوگوں کی جو باتیں تھیں نا وہ مجھے کافی چبھتی تھی. یہ بھی میرے تھا. میں نے کہا میرے دادا نے اور میری اماں نے اگر رسک لیا تو میں نے اس کو کنورٹ کرنا ویلیو میں. ایگزیکٹلی. تاکہ ان کو پتہ ہو کہ اگر چھوٹی عمر میں شادی ہو جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, لیکن اگر آپ اس کو ویلیو میں کنورٹ کر دیں تو ہر ماں یا ہر باپ تو طارق مسعود پیدا نہیں کرتے. صحیح بات ہے. تو اس میں اکثر لوگ, اکثر نہیں بلکہ 99% جن کی شادی ہو جاتی ہے وہ پھر گھر کی کتاب پڑھتے ہیں, باہر کی کتاب بھول ہی جاتے ہیں. تو میرے اندر کو پتہ نہیں اللہ کی طرف سے تھا کہ میں نے گھر کی کتاب کو گھر میں پڑھا, باہر کی کتاب کو باہر پڑھا, لیکن پڑھا دونوں کو. اور اس کے علاوہ ویسے ہوتا ہے نا, کچھ لوگ مجبوری سے دوسری شادی کرتے ہیں. ماشاءاللہ آپ نے شادی کی تو آپ تو ہیپی ہیں نا؟ شکر الحمدللہ, ہیپی ہوں الحمدللہ. اور میں چاہتا ہوں کہ دوسرے لوگ بھی 2 3 4 تک تو کریں. اچھا. میں اس کو ایک سینس میں بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں ہماری جو پاپولیشن ہے, ان پرٹیکولرلی جو مرد حضرات ہیں, وہ میرے خیال میں 46% ہے, تو 48% ہے, 52 اور 53 54% ہیں خواتین. ایک بہت بڑا گیپ ہے جی, وہ ہمیں گیپ پورا کرنا چاہیے. جی جی. بلکہ ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے خاص کر. اس پہ میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات آپ سے شیئر کرتا جاؤں. جب میری وائف کا انتقال کے بعد میں نے اپنی, جو میری بیٹی اور بیٹے صاحب ماشاءاللہ بڑے ہیں, تو ان سے میں نے پوچھا کہ اب کیا کرنا چاہیے. تو انہوں نے کہا جی ابو جی بالکل گو ہیڈ, یو شوڈ, کہ آپ کو شادی کرنی چاہیے. تو میں نے ڈیسائیڈ کیا, میں نے کہا یار پہلے 12 سال کی عمر میں شادی ہو گئی تھی, پتہ نہیں سی. ہوں شادی کرنی ہے نا, ہوں مرضی نال کرا گے, لب کے کرا کو پیس لب کے کرا. اچھا پھر اچھا وہ نا میں لبنا شروع کر دیا شادی.com تے اپنا سی وی پاتا تے ایویں نا کوئی ایپیسوڈ ہے. تے میری جو کوشش تھی یا خواہش تھی, میں چاہتا تھا کہ کسی بیوہ سے شادی کروں. یہ بڑی اچھی بات. اچھا, پہلی میری پریورٹی تھی. اور دوسری میں یہ کہتا تھا کہ بیوہ سے شادی کروں گا ایک ثواب ہے, دوسرا وہ بھی دکھی ہے, میں بھی دکھی ہوں, ایک دوسرے کا دکھ شیئر کریں گے. لیکن میں جتنی بیوہ سے ملا نا, انہوں نے مجھے ٹف ٹائم دیا. اوہ مائی گاڈ. اچھا, ایک بیوہ کو ملا تو اسکول ٹیچر تھی, تو میں نے کہا, تو میں اس کے گھر گیا, میں پتی کیا, اس نے میرا انٹرویو لے لیا نا, میں نے اس کا کرنا تو اس نے میرا انٹرویو لے لیا, الٹا کر دیا. ہاں, میں نے کہا سمپل بات ہے, مجھے انڈا بھی نہیں بنانا آتا ہے, وہ بھی جلا دیتا ہوں. اور تیسری بات یہ ہے کہ میرے 4 بیٹے, 1 بیٹی ہے, اور دیٹس اٹ. ہم جو ہیں 6 بندے ہیں. اور یہ اچھا آپ کو تو پھر میڈ چاہیے, کام کرنے والا, نوکرانی چاہیے. تو وہ مجھے جھٹکا دیا اس نے. تو ان ٹرمز آف فیملیز دے آر ناٹ ریڈی ٹو ایکسیپٹ. تو اسی طرح وہ شادی.com میں بھی خواتین, جو خاتون ہوتی ہے اس کی ایک ڈفرینٹ سٹوری ہوتی ہے, اس نے ایک ڈفرینٹ دنیا اپنے دماغ میں بسائی ہوتی ہے کہ وہ اس کا شوہر جو ہوگا امریکن ہوگا, برٹش ہوگا, اس کے خیالات اچھے ہوتے ہیں نا, اوپر بڑے بڑے ہوتے ہیں. ہاں, تو وہ مرسڈیز سے BMW سے باہر نکلے گا, گیٹ کھولے گا, اور میں آل ان آل ایکسیٹرا. ان کی جو ڈریم ہوتی ہے وہ ہے, تھنکنگ کافی ہیوی ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. تو اس پہ وہ پھر وہ نہیں بنی بات.
تو اس طرح میں نے ایٹ دی لاسٹ ایج آپ کو سیدھی سمپل بات بتاؤں جی ایگزیکٹلی جب میں نے وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ وہ جی مچھی نو سمندر چ پا دو نا تو پتھر چٹ کے آؤں ہاں واپس ساڈا بھی خواہش سی اچھا اس تو بعد جب اسی پتھر چٹ لیا نا اسے گل نہیں بن گئی پھر میں اماں کول گیا میں کہ اماں 24 سال پہلے بھی تو صحیح ڈیسیژن لیا سی تو ہن بھی تسی لے لو تو ہن بھی تسی میں سرنڈر کر دیتا اچھا میں پھر اپنی اماں دے کے سرنڈر کرتا اچھا میں جی جو حکم آندھی پتر پہਲਾਂ بھی میں ڈیسائڈ کیتا سی خوش سا میں جی بالکل نکو نک تو ہن بھی میں ہی کراں گی میں جی میں تواڈے اگے حاضر ہوں بڑا ٹھیک ہو گیا پھر میری امی نے آلریڈی ان کے دماغ میں تھا ان کا یہ تھا کہ چلو پہلا تارک لب لے وے اپنی مرضی یا اپنی تمنا اپنی خواہش پوری کر لے تو واپس سے آئے گا نا واپس سے آئے گا تو پھر اماں دے کے سرنڈر کرتا الحمدللہ ثم الحمدللہ شکر الحمدللہ اماں نے جو ڈسیژن کیا 24 سال پہلے ارشاد بی بی کے لیے جو ڈسیژن کیا تھا آج میں خوش ہوں اور دوسرا جب ساجدہ پروین کے لیے ڈسیژن کیا میں اس سے بھی زیادہ خوش ہوں ماشاءاللہ اب میں اکثر اپنی وائف کو کہتا ہوں کہ بچے جو ہوتے ہیں جو ہم سنتے ہیں اب اس میں کتنی حقیقت ہے کہ نہیں کہ وہ مرد کی بساط سے ہوتے ہیں جو رزق ہوتا ہے وہ عورت کی وجہ سے ہوتا ہے اور میں اس کو بتاتا ہوں کہ ارشاد بی بی نے مجھے کچا خوہ سے ملتان لے آئی تھی ملتان سے قطر لے آئی کرما لیے تم مینو دوحہ تو چوک کے امریکہ لائے چلی تو یہ ہر عورت کی اپنی قسمت اور مقدر ہوتا ہے جو کیری کرتی ہے تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان سمجھتے ہیں یہ اون کرنا ہوتا ہے اونرشپ ہوتی ہے یہ اکنالجمنٹ ہوتی ہے یہ اپریسیشن ہوتا ہے اپنے یہ بہت امپورٹنٹ ہے اپنے بچوں کو اپریشیٹ کریں اپنی وائف کو اپریشیٹ کریں اپنے بہن بھائیوں کو اپریشیٹ کریں ان کو اکنالج کریں ان میں انرجی آتی ہے ان میں ڈرائیوز پیدا ہوتی ہے وہ پازیٹیوٹی کریٹ ہوتی ہیں پازیٹیوٹی کریٹ ہونے سے ایموشنز ڈیولپ ہوتی ہیں وہ آدمی پھر ایکسل کرتا ہے وہ زندگی میں کسی بھی میدان میں مار نہیں کھاتا یہ ایک بہت بڑی سکسیس اسٹوری ہے تھینک یو جناب ڈاکٹر صاحب جی ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ تھے تو آج کا پروگرام آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا آپ بچوں کے متعلق نہیں پوچھا میں پوچھتا ہوں نا ذرا ابھی میں پھر دوبارہ آنے لگا اچھا نہیں میں کہ نہیں جی ناظرین امید کرتا ہوں ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور آپ کو مزہ آ رہا ہوگا لیکن ان سے میں ایک بات اور پوچھوں گا کہ یہ پبلک کے لیے ہمارے جو ناظرین پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کوئی میسیج چھوڑنا چاہتے ہیں اور مجھے یہ بھی بتائیں اپنے بچوں کے بارے کیونکہ بیوی کے بارے تو آپ نے پہلی اور دوسری کے بارے سب کچھ بتا دیا اب اپنی فیملی جو کہ موجودہ جو کہ آپ کے بچے ہیں ان کے بارے بھی ہمیں کچھ بتائیں تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب جی ماشاءاللہ میرے 8 بچے ہیں شکر الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کرو کام ہے بڑی بیٹی نے الیکٹریکل انجینئرنگ کی ہے بیٹے نے میکینیکل انجینئرنگ TTU ٹیکسس ٹیک یونیورسٹی US سے ایک بیٹا ایرونیٹیکل انجینئرنگ کر رہا ہے ایک کیمیکل انجینئرنگ کر رہا ہے وہ سب US میں ہے ابھی ایک وہ کہہ رہا ہے میں نے پائلٹ بننا ہے 20 جولائی کو وہ بھی US جا رہا ہے تو باقی چھوٹے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ اسی چل رہے ہیں تو پبلک کے لیے جو میرے دیکھنے والے ہیں میرا ان کے لیے میسیج ہے پیغام ایک گہرا پیغام ہے دنیا میں کبھی ڈیفیٹ شکست کو ایکسیپٹ نہ کریں صحیح بات ہمیشہ پازیٹیوٹی کریٹ کریں پازیٹیو رہیں یاد رکھیں جب آپ کسی کے متعلق پازیٹیو سوچتے ہیں پازیٹیو تھنکنگ رکھتے ہیں تو آپ کی باڈی سے پازیٹیو ریز جنریٹ ہوتی ہیں یاد رکھیں آپ کا جو ٹیلی فون کا سگنل ہے یہاں سے آپ ڈائل کرتے ہیں نا تو آپ نمبر ملاتے ہیں UK US کا لیکن جب آپ کسی کے متعلق پازیٹیو سوچتے ہیں جب آپ کی باڈی سے پازیٹیو ریز ڈرائیو کرتی ہیں تو وہ بندہ دنیا کے دوسرے کنارے پر بھی ہے تو وہ بھی آپ کے متعلق وہ بھی ایسی فیلنگ محسوس کرتا ہے جب بھی آپ کسی کے متعلق کسی چیز کے متعلق نیگیٹیوٹی کرتے ہیں تو آپ کی باڈی سے نیگیٹیو ریز جنریٹ ہوتی ہیں تو وہ آپ جیسے نیگیٹیو سوچتے ہیں تو وہ بھی بندہ نیگیٹیو سوچنا شروع کرتے ہیں یہ ریسیپروکیٹ ہوتا ہے اس میں کوئی سائنس نہیں ہے اس میں کوئی میجک نہیں ہے ایک
अल्लाह सुब्हाना ताला का एक सिंपल रूल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, डू गुड हैव गुड, अच्छा करोगे अच्छा पाओगे। और इसके अलावा जैसे नज़ाक साहब ने माशाल्लाह काफ़ी, उनके चैनल ने काफ़ी प्रोग्रेस किया। मैं आपको ये भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब भी करें, उसको देखें। उसमें मैंने एकेडमिक चैलेंजेस को डिस्कस किया, लीडरशिप को डिस्कस किया, पर्सनालिटी असेसमेंट, पर्सनालिटी होती क्या, उसको ड्राइव कैसे करना, उसको डेवलप कैसे करना, उसको इम्प्रूवमेंट उसमें कैसे लाना, अपनी स्किल इन्हांसमेंट कैसे करनी। मैंने उसके मतलब काफ़ी सारे लेक्चर जो हैं मैंने अपलोड किए। फिर मैंने पावर सिस्टम पे काफ़ी सारे लेक्चर्स डेवलप किए। फिर मैंने 6 सिग्मा पे काफ़ी काम किया। और इसके अलावा मेरा जो नेक्स्ट प्लान है वो पेट्रोलियम में, जो मैंने कतर पेट्रोलियम में सिस्टम डिफरेंट डेवलप किए हैं, मेरा प्लान है फ्यूचर में इंशाल्लाह मैं बहुत सारे लेक्चर उसके भी पोस्ट करूँगा, अपना रियल एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर करूँगा जो मोस्टली 27 से 30 इयर्स का है। तो इस तरह आप उससे बहुत कुछ सीखेंगे। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला नज़ाक साहब, इसकी टीम को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दे, आमीन सुमा आमीन। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू नाज़रीन, हमारे साथ थे जनाब डॉक्टर साहब। आज आपने डॉक्टर साहब की पूरी बातें सुनी, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। और इनका कहना मान के सब लोग कोशिश करें दूसरी शादी करने की, तो कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि जब इंसान दूसरी शादी करता है तो वो कामयाब हो जाता है, ये पक्की बात है। तो इसी तरीके से, इसी तरह मुझे इजाज़त दीजिए। आपका अपना नज़ाकत अली खान, फिर मिलते हैं एक नए गेस्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।